آج 19ویں ماہ رمضان کا سویرہ ہے، اور آج سے 1400 برس قبل سن 40 ہجری میں جب یہ سویرہ ہوا تھا تو جناب امیر کے سر اقدس پر ضربت لگا کر ابن ملجم نے شہید کیا تھا۔ یہ تابوت اور یہ جلوس جسے ناظرین دیکھ رہے ہیں اسی منظر کی یادگار ہے۔ جب سر اقدس جناب امیر پر ضربت لگی تو حسنین کریمین علیہم السلام انہیں اپنے ہاتھوں پر کمبل میں لپیٹ کر گھر تک لے گئے۔ اسی منظر کو پیش کرتا ہے یہ تابوت، اسی لیے اسے گلیم والا تابوت کہتے ہیں۔ گلیم میں تابوت بنا کر اسے ہاتھوں ہی پہ لے جایا جاتا ہے، بالکل اسی طرح جیسے کسی بیمار کو لے جایا جا رہا ہو۔ یہ مومنین کی عقیدت ہے، محبت ہے، جسے آپ محسوس کر رہے ہیں کہ 14 صدیاں گزر گئیں مگر آنسوؤں کا سلسلہ نہیں رکا۔ آج بھی جناب امیر کی یاد میں ہم اشکبار ہیں، یا علی یا حسین کی آوازیں ہیں۔ یہ 3 دن شبوں کے روز کہلاتے ہیں، جس میں 19ویں سے لے کر 21ویں روز شہادت تک مسلسل مجالس و غم کا سلسلہ جاری رہے گا۔